بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی انٹیریئر ڈیکوریشن آئیڈیاز. میں آج کی ویڈیو میں میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت بیڈشیٹ ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں. بہت ہی خوبصورت ہیں, بہت ہی اسٹائلش ہیں. آپ وائڈنگ پر ڈیلی روٹین میں اس طرح کی بیڈ شیٹ یوز کر سکتی ہیں, خود سے بھی بنا سکتی ہیں. فریلز کے ساتھ ہیں, ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں. فینسی بیڈ شیٹ بھی ہیں, کیجول بھی ہیں. بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں اس طرح کے. فریلز لیسز وغیرہ کے ساتھ ڈیکوریشن کر کے بہت ہی خوبصورت بنا سکتے ہیں ویورس. فرینڈ, ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور اپنی فیملی فرینڈ کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں تاکہ انہیں بھی اچھے اچھے اور پیارے پیارے آئیڈیاز ملیں. ویڈیو کو فل واچ کریں, انجوائے کریں اور فائدہ بھی اٹھائیں. ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں, ڈفرینٹ ڈیکوریشن ہیں, فریلز کے ساتھ ہیں, مختلف ڈیزائننگ کلر کمبینیشن ہے, ڈفرینٹ کلرز ہیں. اسٹیپ بائی اسٹیپ تھری فریل کے ساتھ, ٹو فریل کے ساتھ آپ انہیں بنا سکتی ہیں. یہ دیکھیں, لیس کے ساتھ کچھ میں لیسز ایڈ کی گئی ہیں. نیٹ سٹائل میں بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائننگ کی گئی ہے. یہ فل فیبرکس میں ہے, پرنٹ فیبرک ہے, اور بہت ہی خوبصورت بارڈر سٹائل میں فریل کو. چونٹس کے کچھ فریلز ایسی ہیں, فریلز ایک طرح کی نہیں ہوتی ہیں, بہت طرح کی ہوتی ہیں. کچھ فریلز جو ہوتی ہیں وہ سمپل ہوتی ہیں. چونٹس کے ساتھ ہم کچھ باکس کے ساتھ ڈیزائننگ کرتے ہیں. یہ اسموکنگ سٹائل میں ہے, سلکی بیڈ شیٹ ہے, بہت ہی خوبصورت لگتی ہے برائڈل کے لیے. ویورز, ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا تاکہ آپ کو آئیڈیاز مل سکیں اچھے اچھے اور پیارے پیارے. کلر سکیمز دیکھ سکتی ہیں, فیبرکس آئیڈیاز لے سکتی ہیں. اس طرح کے فیبرک مارکیٹ میں اویلیبل ہیں, وہاں سے بائی کر کے آپ ایزیلی گھر میں ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں. شفون کی یہ دیکھیں فریل لگائی گئی ہے سلکی فیبرک میں, بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے. یہ دیکھیں کاٹن سٹائل میں ہے, کاٹن سٹائل میں بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائننگ کی گئی ہے. ویورز, ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا, دباؤ میں یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے ہم ایک اچھی سی پیاری سی ویڈیو کے ساتھ. تھینک فار یور واچنگ. اللہ حافظ.